الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. رمضان المبارک کا آخری جمعہ ہے. چاروں جمعوں کے فرض ہونے میں فضیلت میں کوئی فرق نہیں. جیسے پہلا جمعہ فرض، ایسے ہی آخری جمعہ فرض. جو پہلے جمعے کا اجر ہے وہی آخری کا ہے، لیکن چونکہ اس کے بعد رمضان کا اختتام ہوتا ہے، جمعہ آگے شوال میں چلا جاتا ہے، تو ماشاءاللہ لوگ اس کا زیادہ اہتمام کرتے ہیں، شوق سے تشریف لاتے ہیں. فرض ہونے کے لحاظ سے سارے برابر ہیں. رمضان المبارک میں شیطان قید ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے نمازیں بھی بڑھ جاتے ہیں، روزہ رکھنے والی بھی ہوتے ہیں، قرآن پڑھنے والی بھی ہوتے ہیں، ذکر کرنے والی بھی ہوتے ہیں. بہت سے لوگ رشوت نہیں لیتے کہ رمضان آ گیا ہے، بہت سے لوگ ملاوٹ نہیں کرتے رمضان آ گیا ہے. جو ہی رمضان جاتا ہے تو پھر وہ رشوت بھی حلال ہو جاتی ہے، ملاوٹ بھی حلال ہو جاتی ہے، جھوٹ بھی حلال ہو جاتا ہے، اور نماز حرام ہو جاتی ہے. پانچ وقت نماز پڑھتے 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 جو ہی عید کا چاند نظر آیا نماز چھوڑ دی. سارا سال نماز نہیں پڑھتے، سارا مہینہ قرآن پڑھتے ہیں، جو ہی آخری رات ہوتی ہے چاند نظر آتا ہے تو قرآن پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں. تو بھائیو، میں کچھ ضروری باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. نماز اس امت کی پہچان ہے، اور میرے نبی نے فرمایا جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے. بلال، اذان دو مجھے ٹھنڈک پہنچاؤ، اذان دو مجھے ٹھنڈک پہنچاؤ. اذان کی آواز سن کے اللہ کے نبی ایسے ہو جاتے تھے جیسے کسی کو پہچانتے ہی نہیں. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ گھر میں ہوتے تھے، خوش باش باتیں ہو رہی، جو ہی اذان کی آواز آتی آپ ایسے ہو جاتے جیسے ہم میں سے کسی کو پہچانتے ہی نہیں. تو میرے بھائیو، ایک بہت بڑا مجمع اللہ کے فضل سے یہیں اسی عائشہ مسجد میں، میں کافی عرصے کے بعد، میرے تو اب اکثر سفر ہوتے ہیں، میں نے عشاء کی نماز پڑھی تو بالکل ساری مسجد بھری ہوئی تھی، اور تھوڑی سی میں نے ترغیب دی تو اللہ کے فضل سے سارے 20 تراوی پڑھ کے گئے. لیکن اب جب رمضان جائے گا تو ساتھ ہی نماز بھی چلی جائے گی. اور میرے رب نے جتنا زور نماز پہ لگایا ہے اور کسی عبادت میں، عبادات میں اور کسی پر اتنا زور نہیں لگایا. اقیم الصلاۃ، اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ، نماز اور زکوٰۃ. نماز جسم کی عبادت، زکوٰۃ مال کی عبادت، نماز اللہ کا حق، اور زکوٰۃ اللہ کے بندوں کا حق ہے، وہ بھی اللہ کے امر اور حقوق میں سے. قرآن میں 10 دفعہ اکٹھا اللہ لے کر آئے اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ، اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ، یہ 9 دفعہ تو ہے اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ، اور 10ویں دفعہ ہے اقمنا الصلاۃ و آتینا الزکاۃ. عورتوں سے خطاب کہ تم مستورات بھی نماز قائم کرو اور زکاۃ ادا کرو. یہ دو فرائض اللہ تعالیٰ نے اکٹھے ایک بریکٹ میں 10 دفعہ قرآن میں ذکر فرمائے ہیں. اور ویسے کوئی 700 دفعہ نماز کا ذکر آتا ہے مختلف صیغوں کے ساتھ، قوموا للہ قانتین، یہاں نماز کا لفظ تو کوئی نہیں ہے لیکن یہاں نماز ہی مراد ہے. ورکعوا مع الراکعین، لفظ صلات نہیں ہے لیکن نماز ہی مراد ہے. وسجد، یہ نماز ہی مراد ہے. تو الخاشعین والخاشعات، القانتین والقانتات، یہاں بھی نماز ہی مراد ہے. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، یہاں بھی نماز ہی مراد ہے. تو لفظ صلاۃ، الصلاۃ، یہ تو کوئی 67 دفعہ قرآن میں آیا ہے، لیکن نماز کا تذکرہ صراحتاً، اشارتاً، کنایتاً کوئی 700 دفعہ قرآن میں موجود ہے. اتنا تکرار کسی کا بھی نہیں، کسی بندگی کا نہیں. اور میرے نبی جب دنیا سے تشریف لے جا رہے تھے، اور جاتے ہوئے ہر آدمی اپنے اندر کی بات کہہ کے جاتا ہے اور اپنی ساری محنت کا خلاصہ، میرے والد صاحب میری گود میں انتقال ہوا تو چند باتیں انہوں نے فرمائیں
جو ان کی زندگی کا نچوڑ تھیں، تو جو مجھے یاد کرنے کی ضرورت نہیں کہ وہ نقش ہو گئیں، لکھنے کی ضرورت نہیں کہ کہیں بعد میں بھول نہ جاؤں، وہ نقش ہو گئیں کہ جاتا ہوا آدمی کبھی خیانت نہیں کرتا، وہ ہمدردی کے ساتھ کہتا ہے اور اپنی آخری درجے کی ہمدردی اس کے اندر ہوتی ہے. اس لیے نصیحت اور وصیت، وصیت مرنے، حالانکہ وہ بھی نصیحت ہوتی ہے، مرنے والا وصیت اور زندہ نصیحت، دونوں ایک چیز ہیں. لیکن جو درد اور جو خلوص مرنے والے کے دل میں ہوتا ہے وہ زندہ کے دل میں نہیں ہوتا. آپ دنیا سے تشریف لے جا رہے ہیں، آج آخری دن ہے، 12 ربیع الاول ہے، 7 جون ہے، 11 ہجری ہے، 633 عیسوی ہے، گرم دوپہر ہے جون کی، اور جبریل آ کے عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، موت کا فرشتہ دروازے پر ہے، اندر آنے کی اجازت چاہتا. تو آپ نے فرمایا آ جائے. آپ کی اجازت سے اندر آئے اور آ کر کہا السلام علیک یا رسول اللہ. پھر کہا یا رسول اللہ میں نے آج تک کسی کو سلام نہیں کیا، آپ پہلی ہستی ہیں جنہیں میں سلام پیش کر رہا ہوں. پھر کہنے لگا یا رسول اللہ میں آج تک کسی سے پوچھ کے اندر نہیں آیا، آپ پہلی ہستی ہیں. اللہ نے فرمایا تھا بن پوچھے نہ جانا، اور اللہ نے فرمایا تھا آنا چاہیں لے آنا، رہنا چاہیں چھوڑ کے واپس آ جانا. عشما شیت، میرے حبیب جتنا آپ زندہ رہنا چاہتے ہیں آپ کو اجازت ہے. ہاں ایک ضرور ہے، فَإِنَّكَ مَيِّتْ، موت آپ کو آئے گی، اس سے صرف آپ کا اللہ پاک ہے، باقی سب کے لیے موت ہے. كُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَان، كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ، كُلُّ شَيْءٍ هَالِكٌ إِلَّا وَجْهُ، إِنَّكَ مَيِّتٌ وَإِنَّهُمْ مَيِّتُونَ. موت سب کو آتی ہے، صرف اللہ پاک ہے اس. تو آپ نے فرمایا اچھا اگر میں تمہیں اجازت دے دوں تو میری جان نکال لو گے؟ کہا جی نکال لوں. پھر آپ نے جبریل کو دیکھا، تم کیا کہتے؟ جبریل بولے یا رسول اللہ، اللہ آپ کی ملاقات کے شوق میں ہیں. اللہ اکبر. تو آپ نے فرمایا آپ پہلے واپس جاؤ، اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کریں گے. مجھے میرے رب کی عزت کی قسم، میرے نبی یہ سوال نہ اٹھاتے تو آج پاکستان بندر خنزیروں سے بھرا ہوتا، آج عرب کے دیش، عجم کے دیش، ہم سب کوئی کوئی انسان نظر آتا، ورنہ ہماری اللہ سے کیا رشتہ داری، اللہ کی ہم سے کیا رشتہ داری. بیچ میں ایک ہستی ہیں جنہوں نے اللہ کے ایسے عذابوں کو روک دیا. ایک مچھلی کھائی تھی بنو اسرائیل نے اور اللہ تعالیٰ نے بندر بنا دیا. عیسیٰ علیہ السلام کے معجزے کو دیکھ کر انکار کیا، اللہ نے خنزیر بنا دیا. شراب کے اڈے چلانا، زنا کے اڈے چلانا، جوئے کے اڈے چلانا، ناحق قتل کرنا، ماں باپ کی نافرمانی کرنا، شادی کے باوجود زنا کرنا اور جوا کھیلنا اور جھوٹ بولنا اور ملاوٹ کرنا اور کھوٹ کرنا اور وعدہ خلافی کرنا اور ہیرا پھیری کرنا، یہ سارے وہ گناہ ہیں جو مچھلی کھانے سے کروڑوں گناہ بڑے ہیں. اس کملی والے پر درود پڑھو جو جاتے ہوئے اولاد کو یاد نہیں کیا آپ کو یاد کیا. فرمایا میری امت کے ساتھ کیا کرو گے؟ یہ کہتے حسن حسین کے ساتھ کیا کرو گے جن کو دیکھ رہا ہوں، ایک زہر میں تڑپ رہا ہے، ایک کا سر کٹ کے نیزے پہ چڑھ رہا ہے. میری اولاد کے ساتھ کیا کرو گے جن کو سرے بازار میں ننگے سر دیکھ رہا ہوں؟ ان کے لیے سوال اٹھاتے، ان کے لیے کیوں نہیں اٹھایا؟ ان کو اللہ کی تقدیر کے سپرد کیا، تمہارے لیے ہاتھ اٹھائے کہ اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا. تو ملک الموت کھڑے رہے، جبریل واپس آئے اور پیغام لائے کہ یا رسول اللہ ہم آپ کی امت کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ الان قرت عینی، اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں، اللہم الرفیق الاعلی، یا اللہ مجھے بے شک اب اپنے پاس بلا لے. تو وہ جو جب آپ نے یہ کہا نا کہ یا اللہ بس ٹھیک ہے، تو اس پر جبریل بھی غمگین ہو گئے. جبریل بولے یا رسول اللہ میرا بھی آج آخری دن ہے، آج کے بعد میں کبھی لوٹ کے دھرتی پہ نہیں آؤں گا وحی کے ساتھ. یعنی آدم علیہ السلام سے وحی کا جو سلسلہ چلا وہ آج جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا. اب اس کے بعد نہ کوئی نبی آئے گا،
نہ کوئی رسول آئے گا، جو آئے گا وہ جھوٹا ہوگا، دجال ہوگا، کذاب ہوگا۔ آپ آخری ہیں، آپ کے بعد کسی نبی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ آپ آخری ہیں اور سارے رسولوں کے سردار ہیں۔ جب آپ نے ملک الموت کو اجازت دے دی روح قبض کرنے کی، تو اس وقت دو وصیتیں فرمائیں جو سارے دین کا خلاصہ ہیں، دو وصیتیں فرمائیں جو سارے دین کا خلاصہ ہیں۔ کیا؟ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم۔ حقوق، سارے دین کو ہم تقسیم کرتے ہیں، حقوق اللہ، حقوق العباد، یہ عام ہماری ٹرم ہے، حقوق اللہ، حقوق العباد۔ سارے دین کو دو لفظوں میں بیان کیا، الصلاۃ، حقوق اللہ، نماز نہ چھوڑنا، حقوق العباد، وما ملکت ایمانکم، میری امت کے غریبوں پر رحم کرنا، جو کمزور طبقہ ہے، مزدور طبقہ ہے، غلام طبقہ ہے، نوکر طبقہ ہے، مرد ہیں یا عورت ہیں، ان پہ رحم کرنا۔ ان دو لفظوں کو آپ دوہرا کر گویا پورے 30 سپارے قرآن اور تقریباً 10 لاکھ احادیث ہیں، ان سب کا خلاصہ آپ دو لفظوں میں فرما رہے تھے، میری امت نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، میری امت، میری امت کے غریبوں پر رحم کرنا، جو تمہارے ملازم، تمہارے نوکر، تمہارے غلام، تمہارے کارندے، تمہارے کارکن، تمہارے مزدور، ان پر رحم کرنا، رحم کرنا۔ میرے بھائیو، 100 میں 10% تو نمازی ہیں، لیکن 100 میں 1 بھی نہیں جو مزدور پہ رحم کرتا۔ 100 میں 15-20 بھی نمازی مل جاتے ہیں، لیکن 100 میں 1 ایسا نہیں ملتا جو نوکر کے ساتھ محبت سے بولے، نرمی سے بولے، شفقت سے بولے، اس کی کمی سے درگزر کرے، اس کی کوتاہی سے درگزر کرے۔ نوکروں کے لیے طبیعتوں میں فرعونیت ہے، لیکن 100 میں 10-15 نمازی مل جاتے ہیں۔ 90% نے آج اللہ کا بہت بڑا حکم توڑا ہوا ہے۔ سارے ملک میں یہ شور ہے، زوال کیوں ہے، ہلاکت کیوں ہے؟ کوئی کہتا ہے پیپل پارٹی کا قصور ہے، کوئی کہتا ہے نون لیگ کا قصور ہے، کوئی کہتا ہے قاف لیگ کا قصور ہے، کوئی کہتا ہے پولیس کا قصور ہے، کوئی کہتا ہے لوڈ شیڈنگ کا قصور ہے، کوئی کہتا ہے گیس شیڈنگ کا قصور ہے۔ کبھی اللہ کی کتاب میں بھی دیکھا ہوتا کہ ہم کہاں سے مار